अस्सलामुअलैकुम। मोहम्मद अज़हर सिद्दीक अपने प्रोग्राम मैच व्यूज के साथ हाजिर खिदमत है। आपकी फरमाइश पर काफी डिमांड थी कि इम्तियाज गुल साहब काफी दिन हो गए हैं, आप लोगों के दरमियान मौजूद नहीं है। आज उनसे रिक्वेस्ट की थी और इशू हम खास तौर पर आजकल जो बर्निंग इशू है वो मीडिया से रिलेटेड है। खास तौर पर जो बात हो रही है अपने मीडिया लॉस के कॉन्टेक्स्ट से, मीडिया रेगुलेटरी अथॉरिटी के कॉन्टेक्स्ट में, और खास तौर पर इस कॉन्टेक्स्ट में कि जो अभी हमारे यहाँ जो रेड लाइन है, खास तौर पर हामिद मीर, आसमान जहांगीर, सॉरी आसमान शराजी और मुनज़्ज़ह जहांगीर ने जो ली है बगैर सबूत के, जब बात सबूतों पे उनकी हद तक आती है तो वो कहते हैं कि बाकायदा इंक्वायरी और इन्वेस्टिगेशन की जाए। इम्तियाज गुल साहब, पहले तो मैं जनरलाइज सवाल करते हैं कि असतूर वाले मामले में अभी कोई बात सामने ही नहीं थी, सिर्फ खाली नाम देने के बाद और पूरे इदारों पे चढ़ाई कर देना, और खास तौर पर हामिद मीर का टैंकों टैंकों के हवाले से उनका जो मर्जी कहते रहे कि मैंने आगे पीछे बात की, लेकिन टैंकों को जंग लगना और इस तरह की बात बड़ी वादे तौर पर है कि उनका इशारा किधर था। फिर आसफा शिराजी ने जो बात की, मुनज़्ज़ह जहांगीर ने बात की, और अल्टीमेटली जो चीजें सारी है, फिर उनकी आपस में लड़ाई शुरू हो गई है असद तूर की और गुल बुखारी के। इल्जाम लगाया गया एंकर इमरान रियाज पे, हालांकि वो बात भी हकायक पर नहीं थी। तो ये फिफ्थ जनरेशन वार का जो हिस्सा, आप क्या समझते हैं, व्हाट इज द रीजन, यानी ये क्या कहना चाहते थे या क्या साबित करना चाहते हैं? देखिए अज़हर भाई, पहले तो बात हम सबको ये कबूल करनी चाहिए कि हमारे मुआशरे में करप्शन, बेईमानी और मुनाफ़क़त कूट कूट के भरी हुई है। दूसरी बात, जो जब लोग कहते हैं कि करप्शन कोई साबित नहीं हो सकी है, तो करप्शन, देखिए, वाइट कॉलर क्राइम में करप्शन कोई साबित नहीं कर सकता। तीसरी बात ये है जो हामिद मीर साहब के हवाले से है, कि जो उन्होंने बातें की अदर दैन असद तूर या दूसरे सहाफ़ियों के, वो एक बैकग्राउंड ब्रीफिंग थी। अब बैकग्राउंड ब्रीफिंग की जो बातें हैं वो उन्होंने इस अंदाज में कहीं कि तकरीबन सबको समझ आ गया कि वो क्या बात कर रहे हैं। अब दुनिया भर में एक मुसल्लमा उसूल है कि जब आप बैकग्राउंड के लिए आपको कोई बुलाता है तो आप फिर बड़े नपे तुले अंदाज में उसका जिक्र करते हैं। ज़ाहिर है उस बैकग्राउंड ब्रीफिंग का मकसद डिसैमिनेशन ऑफ इंफॉर्मेशन है, यानी कि उस जो अंदर बातचीत होती है उसको थोड़ा एनालाइज करना, प्रोसेस करना और उसके बाद उस पर नपी तुली बात करना। लेकिन जो बातें उन्होंने उस अंदाज में वहाँ पे कही हैं, उस पे ज़ाहिर है दूसरी तरफ से रिएक्शन आना था। वो ये कह रहे हैं आर्मी वाले या GHQ वाले कि अगर हामिद मीर साहब को फ़ौज से इतना गहरा लगाव है, यानी वो पसंद नहीं करते हैं, तो फिर उनको तो हमारी ब्रीफिंग्स में नहीं आना चाहिए। जब हम उनको दावत देते हैं तो फिर वो कह दे कि मैं नहीं आना चाहता, तो वो, और जब आ जाते हैं तो फिर कोई एतमाद का रिश्ता भी कायम करना होता है, क्योंकि उसमें सिर्फ हामिद साहब नहीं हैं बल्कि और उनके साथ बहुत सारे लोग थे, 2-3 दर्जन लोग थे। हम भी ऐसी ब्रीफिंग्स में गए हुए हैं, लेकिन उसकी मैसेजिंग एक तरीके से होती है और ये दुनिया भर का एक मुसल्लमा उसूल है। उसके बाद जो कुछ हुआ है वो भी कोई अच्छा नहीं है, क्योंकि ऐसा किसी पे पाबंदी लगा के, किसी की लबबंदी करके या उनको चैनल से हटा के कोई भी रियासत अपने अंदर की फॉल्ट लाइंस जो है वो दूर नहीं कर सकती। क्योंकि आप उस पे ज़ख्म पे मरहम पट्टी तो रख सकते हैं, लेकिन जब तक वो मुकम्मल मुंदमिल ना हो जाए वो तो रहेगा, ज़ख्म ही रहेगा। लिहाजा हमें इलाज तलाश करना पड़ेगा ज़ख्मों का। अगर ज़ख्म है, बलूचिस्तान के मसाइल हैं या साबका फाटा का जो इलाका था वहाँ भी मसाइल थे, लेकिन उसकी मैसेजिंग का एक तरीका है। मैसेजिंग ये नहीं हो सकती कि हम आप सम सो कॉल्ड नाम नहाद हम इंटेलेक्चुअल्स हैं, आप वकील हैं, मैं अभी भी लिखने वाला हूँ, कि जहाँ मेरा दिल आया हमने ये प्लेटफॉर्म इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। अपनी जो ज़ाती हमारी पसंद नापसंद है, क्योंकि जब आप एक प्लेटफॉर्म पे बैठ जाते हैं, अल्लाह ने हामिद मीर को बड़ी इज़्ज़त दी है, बहुत बड़ा नाम दिया है, तो उस इज़्ज़त को, नाम को, मेरा अपना ज़ाती ख़्याल है कि उसको बड़े तरीके से उसको इस्तेमाल करना चाहिए,
کیونکہ جس نے بھی ان کا وہ بیان سنا جو کہ پریس کلب کے باہر کیا، اس سے کوئی اچھا تاثر نہیں بنتا کہ آپ ٹھیک ہے آپ ایکٹیوسٹ کے طور پہ کام کریں، لیکن جب اس ایکٹیوسٹ کے طور پہ ہماری جیسی ریاست میں، اور یہ صرف ابھی ہماری ریاست تک معاملہ نہیں رہا، یہ انڈیا میں بھی ہے، ترکی میں بھی ہے، ایران روس تو آپ چھوڑ دیں، خود کسی حد تک امریکہ میں بھی ہے، جہاں پہ الجزیرہ ٹی وی کو کتنے سال تک رجسٹر نہیں کیا، کیبل پہ آنے نہیں دیا گیا۔ تو ہمیں اپنے جو ارد گرد ہمارے سیاسی اور سماجی جو دائرہ کار حالات ہیں، ان کو بھی تھوڑا ہمیں سامنے رکھ کے بات کرنی چاہیے کہ تاکہ بیکلیش نہ آئے۔ باقی بات ہے ہم پہ ذمہ داری کی ہے آپ کے بطور انٹلیکچوئل کے، بطور پبلک انٹلیکچوئل کے، کہ جو بھی آپ لفظ کہہ رہے ہیں، جو لکھ رہے ہیں، تھوڑا وہ ناپ تول کے استعمال کریں، کیونکہ آپ کا بہت بڑا حلقہ نیابت ہے، لوگوں پہ وہ اثر انداز بھی آپ ہوتے ہیں اپنی بات چیت کے ذریعے، یعنی بڑی اثر رکھتی ہے آپ کی بات، لہٰذا وہ ضروری ہوتا ہے کہ بطور صحافی کے پھر آپ اس کی لاج رکھیں۔ اب دیکھیے، میں 1986 میں آپ کو ایک مختصر سا واقعہ سنا دیتا ہوں۔ میں دوئچے ویلے وائس آف جرمنی میں نیا نیا گیا تھا، 1985 کی بات ہے شاید۔ ان دنوں ڈان اخبار میں، حالانکہ مارشل لا جنرل ضیاء الحق کا عروج پہ تھا، ڈان اخبار میں صلاح الدین غازی صاحب نے جو ہر اتوار کو یا جمعے کو میرا خیال ایک آرٹیکل لکھتے تھے، اب وہ آرٹیکل انہوں نے لکھا، وہ یہ تھا کہ مارشل لا پہ ایک بہت بڑی تنقید تھی جنرل ضیاء الحق پہ، لکھا کہ ہمیں وعدہ کیا گیا تھا 90 دن کا، لیکن آج 95 یا 96 مہینے ہو گئے ہیں، اور انتخابات کے کوئی دور دور تک ہمیں کچھ نظر نہیں آ رہا، ابھی انتخابات نہیں ہوئے تھے۔ تو بہت ایک سخت انہوں نے یہ کالم لکھا تھا۔ آپ یقین کیجئے، میں نے بطور ایک نوجوان صحافی کے اس کا ترجمہ کر کے اپنے اردو کے پروگرام میں، جو دوئچے ویلے کا پروگرام تھا، اس میں نشر کر دیا ہم نے، مطلب چونکہ ہم اندر سے ایک بڑی تنقیدی انقلابی قسم کی روح تھی، تو میں نے وہ کر دیا۔ اگلے دن میری وہاں پہ پیشی ہو گئی۔ انہوں نے یہ کہا کہ دیکھیے، آپ کے خیالات اپنی جگہ، لیکن وائس آف جرمنی ایک خیر سگالی کا پلیٹ فارم ہے، یہ کوئی سیاسی پلیٹ فارم نہیں ہے۔ ان دنوں ابھی سیاسی نہیں تھا، جنرل ہم چیزیں کور کیا کرتے تھے بالکل غیر جانبدار انداز میں۔ تو نے کہا کہ آپ بھلے جو مرضی کریں، لیکن یہاں پہ میں نے کہا وہ چیز تو چھپ چکی ہے پاکستان میں، تو نے کہا بھلے وہ چھپ چکی ہو 10 دن پہلے، لیکن یہاں سے آپ کوشش کریں کہ یہ سیاسی مواد نہ جائے۔ تو مقصد یہ ہے یہ بات کرنے کا کہ ہم پہ سب پہ بہت بڑی ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ جو آپ کی پسند ناپسند اپنی جگہ، آپ کو بالکل حق ہے، ہر ایک کو اس پہ پابندی بھی نہیں لگائی جانی چاہیے، لیکن اس ذمہ داری کا جو ہم پہ عائد ہوتی ہے صرف فرائض نہیں ہیں، ہم حقوق مانگتے ہیں وہ جو کہ میڈیا کو یورپ میں حاصل ہیں، لیکن کیا ہماری اپنی انٹیگریٹی، ہماری اپنا کردار اسی طرح کا ہے جس طرح یورپ میں زیادہ تر صحافیوں کا ہے؟ تو ان دو مختلف پیرائے میں یہ نہیں ہو سکتا کہ آزادیاں ہم وہ مانگیں، فرائض ہم وہ والے پھر ادا نہ کریں۔ دوسری جو میڈیا پہ بلا شبہ پابندیاں ہیں، آپ کوئی سوال کرنا چاہتے ہیں میرا خیال ہے؟ اچھا، میں ایک سوال جہاں آپ نے بڑی اچھی بات، آپ نے بڑی کلیئرٹی کے ساتھ بات کہہ دی کہ بات وہی ہے کہ رائٹ ٹو اسپیک آپ کا ہے، آرٹیکل 19 بھی کہتا ہے، لیکن وہ رائڈر لگاتا ہے سبجیکٹ ٹو ریزنیبل ریسٹرکشن۔ ہم یہ اسی بات کو اگر میں تھوڑی سی عرصے کے لیے، چونکہ آپ نے پوائنٹ بڑا اچھا چھیڑا ہے تو میرا دل چاہا کہ میں یہ بات بھی کر لوں، تو یہ تو پرنسپل اگر دیکھا جائے ہماری جوڈیشری پہ بھی آتا ہے۔ مثال کے طور پر آپ کی پسند نہ پسند، اندر سے آپ کا جو مرضی ہو، لیکن جب آپ انصاف دینے پہ آئیں تو آپ کو نہیں کرنا۔ مثالیں میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ جسٹس تو اب رہ ہی نہیں، وہ شوکت صدیقی کو لے لیں، جسٹس وقار سیٹھ کو جن کا تعلق پشاور ہائی کورٹ سے تھا، جسٹس قاضی فائزی صاحب کو لے لیں، یعنی انہوں نے آخر جب بھی موقع ملا انہوں نے اپنے اندر کی بڑھاس جو ہے نا وہ رواج کی شکل میں کسی نہ کسی شکل میں نکالی، حالانکہ کیپ موجود ہے، کوڈ آف کنڈکٹ موجود ہے۔ تو یہ جو بات آپ کر رہے ہیں یہ ہمارے یہاں جوڈیشری کے اندر بھی میں نے یہ نوٹس کیا ہے، آپ نہیں سمجھتے وہاں بھی اس چیز کو بڑا سختی سے پابند ہونا چاہیے تھا؟ بالکل، دیکھیے ہر شعبہ زندگی میں اس پہ ہونا چاہیے اطلاق اس کا نا، صرف صحافی یا صرف سیاستدان یا صرف
जुडिशरी या सिर्फ फौज तो कवानीन किताबें नहीं हैं। हर बंदा जो उसके हवाले से आइन में, कानून में कवानीन मौजूद हैं, उसका ताबे है। हमारे यहाँ वतीरा ये बन गया है कि हम दूसरों पे तो उंगली उठाते हैं कि देखिए वो आइन की पासदारी नहीं कर रहे हैं, कानून को फॉलो नहीं कर रहे हैं। अपनी तरफ जब नज़र आती है तो उसमें एक मुनाफकत का एलिमेंट आ जाता है। आप यकीन कीजिए कि जब आज से 10-12 साल पहले निगरान हुकूमत के ज़माने में केस चला था कि मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन जो है उसके फंड्स कौन कौन खाता है, कैसे इस्तेमाल होते हैं, आपको शायद याद हो, सुप्रीम कोर्ट में एक केस चला था। तो उसमें उस केस के दौरान 2 फाइलें जमा करवाई गई थी सुप्रीम कोर्ट को। एक फ़ाइल जो थी उन्होंने कहा कि ये टोटली क्लासिफाइड है। उस क्लासिफाइड फ़ाइल में असल में बहुत बड़े बड़े नाम थे जो कि वजारत इत्तलात और नशरियात के फंड्स पे उम्र भर पलते रहे। एक बहुत बड़े एडिटर हैं, उनके पूरा ख़ानदान इसमें सहाफ़त में रहा, लेकिन वो बड़ों से लेकर छोटों तक सारी उम्र वजारत इत्तलात और नशरियात और प्रेस इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट के ख़र्चे पे लाहौर, कराची से इस्लामाबाद आते थे, यहाँ होटलों में रहते थे, उनकी गाड़ियाँ इस्तेमाल होती थीं। इसी तरह एक और साहब हैं, उन्होंने एक बहुत बड़े मैगज़ीन के वो एडिटर थे। तो मैंने उन दिनों शेख रशीद साहब इत्तलात के वज़ीर होते थे, तो मैंने शेख रशीद साहब के हवाले से कुछ लिखा। मेरा एक कॉलम होता था, कॉलम जब नहीं छपा तो मैंने उनसे पूछा कि क्या हुआ। तो उन्होंने कहा कि जी तुम्हारा क्या ख्याल है। इसी तरह मैं एक और बहुत बड़े सहाफ़ी की बात करूं आपसे, एडिटर भी रहे, बड़ा नाम है उनका, तो उनके लिए मैं कॉलम लिखा करता था। अब कॉलम नहीं छपा, उन दिनों वज़ीर इत्तलात शेख रशीद साहब हुआ करते थे और कॉलम उनके बारे में था कि वो क्या क्या करते हैं, कहाँ कहाँ नवाज़शात करते हैं। तो जब कॉलम नहीं छपा मैंने उनसे पूछा क्या हुआ, तो उन्होंने कहा यार तुम्हारा क्या ख्याल है कि तुम्हारे एक कॉलम की खातिर मुझे वो 3-4 लाख के इश्तिहारात मिलते हैं अपने मैगज़ीन के लिए, तो मैं उनसे भी हाथ खो दूँ। तो मैंने कहा आपकी मर्ज़ी, आप मालिक हैं, मेरा कुछ नहीं, मैं सिर्फ एक कॉलम लिखता था। इस तरह एक और मौके पे एक और बहुत बड़ा कौमी इदारा है, उनको इधर से इश्तिहार नहीं मिला, तो उन्होंने मुझे फ़ोन किया कि जी यार वो तो तुम्हारा बड़ा दोस्त है फ़लाँ बंदा, तो इसने सबको इश्तिहार दिए और हमें इश्तिहार नहीं दिया है। तो मेरे पास इसकी करप्शन की इतनी कहानियाँ हैं, मैं इसको रेज़ा रेज़ा कर दूंगा करप्शन की कहानियाँ छाप के, अगर हमें इश्तिहार ना मिला तो। ये आप मुलाहिज़ा कीजिए, हमें लोगों को भी सोचना चाहिए। उसने कहा कि अगर मुझे इश्तिहार ना मिला तो सारी करप्शन की कहानियाँ मैं बाहर ले आऊँगा। तो मैंने कहा मेरा देखिए उससे कोई लेना देना नहीं है, मैं तो आपके लिए एक कॉलम लिखता हूँ, लेकिन आप अगर कहते हैं तो मैं उनसे पूछ लेता हूँ। उनसे मैंने पूछा तो उन्होंने कहा कि हाँ जी आपके इनका मैगज़ीन है, इनको दे दें इश्तिहार। आप यकीन कीजिए कि इश्तिहार मिला, उसके बाद वो करप्शन की उनकी कहानियाँ उनको भूल गई। तो उसमें लुबे लुबाब मेरी बात का ये है कि जब आप एक तरफ अपने हुकूक मांगते हैं, दूसरी तरफ आप अपने फ़राइज़ अदा नहीं करते, तीसरी तरफ आप मुनाफ़कत का मुज़ाहरा करते हैं, अपने कमर्शियल इंटरेस्ट्स जो हैं, अपने मफादात हैं, उनकी बरारी में लगे होते हैं, तो फिर आप कैसे कह सकते हैं कि फ़ौज ने कदगन लगा दी, इमरान खान ने कदगन लगा दिया, नवाज शरीफ। मुझे याद है सितंबर 1995 में मैं मुजाहरे में था, APP के मुलाजमीन को, बेनज़ीर भुट्टो साहिबा का वक्त था, कल मैंने ट्विटर पे वो तस्वीर भी डाली थी कि बाकायदा पुलिस के साथ हमारी हाथापाई हुई, हमने डी चौक में मुजाहरा किया। APP के मुलाजमीन को वो मरहूम अज़हर सुहेल साहब थे, उन्होंने डिसमिस कर दिया था, किसी को सज़ा के तौर पे गिलगित भेज दिया, खुशदार भेज दिया। बहुत सारे लोग, हम देखिए वो भी एक जमहूरी हुकूमत थी, उसी हुकूमत के दौरान सईद अहमद था एक द न्यूज़ का रिपोर्टर, उसके ऊपर उसी हुकूमत के दौरान गद्दारी का मुकदमा भी बना था। और आपको शायद यकीनन याद होगा कि जो ज़िया-उल हक का इब्तदाई ज़माना था वो तो बहुत ही भयानक और तारीख ज़माना था। तो हमें थोड़ा बहुत ये सोचना चाहिए कि इस वक्त पाकिस्तान में हमें जो कुछ मिला हुआ है, जो आज़ादियाँ मिली हैं, मीडिया बिल्कुल नए कवानीन आ रहे हैं, उसकी मुज़ाहमत की जानी चाहिए, लेकिन मुज़ाहमत उस वक्त कामयाब होती है जब आपका किरदार हो, आप साले किरदार के हों। यू डोंट हैव स्केलेटन्स इन द कबर्ड,
جہاں پہ آپ لوگوں کو آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کر سکیں کہ آپ ہمیں بلیک میل نہیں کر سکتے ہیں، لیکن آپ پلاٹس، پریویلیجز اور پرمٹس بھی لیں اور پھر کہیں کہ میڈیا بھی آزاد ہو، اور حکومت پھر آپ کے خلاف جب ایکشن کرتی ہے یا کسی ایک ایسی، جب آپ لائنز سیویلٹی کی، اقدار کی جب آپ لائن کراس کرتے ہیں، پھر آپ کہیں کہ میڈیا پہ حملہ ہو گیا ہے، یہ پھر زیادتی کی بات ہے۔ ہم سب کو اپنے گریبان میں بھی جھانک کے دیکھنا چاہیے کہ ہم جس چیز کا تقاضا کر رہے ہیں، آیا اس کے لیے ہم نے خود تیاری بھی کی ہے کہ نہیں؟ آیا ہم ٹینٹڈ تو نہیں ہیں کہ ہم نے بھی، اللہ کا شکر ہے ہم نے آج تک کوئی پلاٹ پرمٹ پریویلیج کسی سے نہیں لی، لہٰذا چاہے بے نظیر بھٹو صاحبہ تھی، چاہے نواز شریف صاحب تھے، چاہے جنرل پرویز مشرف تھے، ان سب کی میں نے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے باتیں کی ہیں، کیونکہ میرا ان سے کسی سے لینا دینے تھا۔ اللہ کا شکر ہے ہم نے باہر سے کمایا، ڈوچے ویلے، CNN کے ساتھ کام کرتے تھے۔ تو بڑے افسوس کی بات ہے، افسوس جو کچھ آج کل ہوا ہے ہمارے میڈیا کے ساتھ یا حامد میر صاحب کے ساتھ، لیکن ہمیں ذہن میں یہ ضرور اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ ہمارا جو رتبہ ہے، جو مقام ہے، اس کو ہم ایمانداری کے ساتھ استعمال کریں، اور وہ پلیٹ فارم جس کے ساتھ سینکڑوں دوسرے لوگوں کا روزگار بھی وابستہ ہوتا ہے، اس پلیٹ فارم کو ہم جیوپرڈائز نہ کریں، کیونکہ ایک شخص دیکھیں، ہر ایک کے اپنے اس خیال کی آزادی ہے، اس پہ بالکل قدغن نہیں لگنی چاہیے، لیکن وہ پلیٹ فارم جو آپ کے پاس ہے، جس سے سینکڑوں لوگ، جیو دا نیوز اتنا بہت بڑا گروپ ہے جنگ کا، کیونکہ اگر کوئی بھی ایک ملازم ان کا، کوئی بھی ایک اینکر، رائٹر کوئی اس قسم کی بات لکھے گا جو کہ دوسری سائٹ کو پسند نہیں آئے گی، پھر لامحالہ نشانہ وہ ادارہ بن سکتا ہے، اور اس کی وجہ سے لامحالہ تنخواہیں متاثر ہوتی ہیں۔ اور ابھی بھی آپ اچھا کو معلوم ہے کہ بہت سارے اداروں کے اندر تنخواہیں 2-3 مہینے لیٹ ملتی ہیں، اس وقت ان کو اپنے فرائض یاد نہیں رہتے ہیں، حقوق انہیں ضرور یاد رہتے ہیں۔ اچھا، آپ نے امتیاز صاحب بات بڑی زبردست کی ہے، لیکن میں جو بات اب جو میں ختم کرتے ہوئے بس 2-3 منٹ آپ کے اور چاہیے ہوں گے۔ میں جب دیکھتا ہوں کسی بھی دنیا، مہذب دنیا میں چلے جائیں، مادر پدر آزادی کا کانسیپٹ تو ہے نہیں، ایبسلیوٹ، یعنی یہاں آلویز رائڈرز آر دیئر، کیا آپ نے کہاں تک بات کرنی ہے؟ فار انسٹنس ہمارے یہاں آرٹیکل 19 کے آگے بھی سبجیکٹ ٹو ریزنبل ریسٹرکشنز لگی ہوئی ہیں، ڈیسنسی پہ بات، مورالٹی پہ، یعنی ہمارے یہاں جو اب جو باتیں کی ہیں نا، ذرا اس کو چھوڑ کے، یعنی ہم جو بات اگر لیتے ہیں، حامد میر کو لیتے ہیں، آسمان شرازی کو لیتے ہیں، آپ دیکھیں نا ڈیفیمیشن کے لاز موجود ہیں یہاں پر، آپ کنٹمپٹ نہیں کر سکتے عدالتوں کی، انسائٹمنٹ ٹو آفینس نہیں کر سکتے آپ، ڈیسنسی اور مورالٹی کے اگینسٹ بات نہیں کر سکتے آپ ڈیفینس اینڈ سیکورٹی آف پاکستان کے اگینسٹ نہیں بات کرتے، پھر وہ جو گلوری آف اسلام کے کانٹیکٹ میں چیزیں دی ہیں، یہ رائٹر لگے ہوئے ہیں، فنڈامنٹل رائٹ میں لگے ہوئے ہیں۔ اور یہاں یہ جو میں ایک بات سمجھ پایا ہوں کہ ہمارے ہاں پیمرا نے تو ایک قوانین کی پالیسی سیٹ کر دی، جب جنرل پرویز مشرف کے دور میں آیا، کچھ چیزیں بہتر تو ہوگی، لیکن ہم بٹ وی نیڈ ٹو ہیو اے اسٹیچوٹری لا، کوئی نہ کوئی تو ایک لمٹ ہے نا جو بیٹھ کے طے کرے گی کہ یہ لائن کیا ہے، آگے کس نے جانا ہے، پیچھے کسی جانا ہے، اور اسی کے اندر جرنلسٹ کی پروٹیکشن۔ اور اب جو قانون لانا چاہتی ہے گورنر، یہ پرانے دور کا چلا آ رہا ہے، نواز شریف کے دور سے چلا آ رہا ہے، لیکن میرا جانتا خیال ہے جو وجہ جو میں نے محسوس کی کہ وہ قانون میں کوئی سکم ہے جس کا یہ ناجائز فائدہ اٹھایا جا رہا نہیں، میں اظہر بھائی آپ کے بات کو، قانون میں سکم نہیں ہے، یہاں پہ سکم ہے۔ ہے۔ ہماری جو ذہنیت ہے، جو مائنڈ سیٹ ہے، پیمرا کی میں آپ کو مثال دیتا ہوں کہ قوانین تو ہیں، بھلے اس پہ آپ جو مرضی اعتراض کر لیں، قانون موجود ہے، ادارہ موجود ہے، وہ جس کسی کو بھی سزا دیتا ہے، جرمانہ لگاتا ہے یہ ادارہ، ہمارے مالکان، بڑے بڑے مالکان، وہ سیدھا عدالت چلے جاتے ہیں، عدالت سے اسٹے آرڈر لے آتے ہیں۔ یہ بات صحیح 80-90% جو انہوں نے جرمانے کیے ہوئے ہیں، وہ سارے کے سارے جو ہیں عدالتوں میں چیلنج ہو جاتے ہیں، آپ کے بھائی بند جو ہیں وہ ان کا بالکل صحیح۔ انسٹرومنٹ بن جاتے ہیں، اور آپ قانون کو آپ بالکل اپاہج کر دیتے ہیں۔ تو اس میں یہ بھی ہے کہ سنسیئرٹی آف پرپز بھی ہونی چاہیے، جب تک وہ نہیں ہوگی، جب تک قانون کا احترام نہیں سیکھا۔ دیکھیں، آپ اگر اس ملک میں رہ رہے ہیں تو اس ملک کے پھر کچھ قوانین ہیں، منیمل کسی حد تک تو اس کا آپ پابندی کریں نا، قانون کا احترام کریں، اس کے ضابطوں کا احترام کریں۔ باقی میڈیا کی آزادی پہ بلا شبہ کوئی قدغن نہیں لگنی چاہیے، اس پہ تو کوئی دو آراء نہیں ہو سکتی، لیکن میڈیا کی آزادی کو
ذمہ داری کے ساتھ استعمال کرنے کی ذمہ داری بھی ہم پہ عائد ہوتی ہے. بس اتنی سی بات میں کہوں. اچھا بس میں ایک چھوٹا سا میں کتاب دیکھ رہا تھا، ڈیکلن واش کی کتاب دیکھ رہا تھا، 9 لائیوز آف پاکستان. آپ کے ذہن سے آپ نے دیکھی بھی ہوگی، ڈسپیچز فرام اے ڈیوائیڈڈ نیشن. انہوں نے حامد میر، آسما جہانگیر، آسما شیرازی، یعنی ان کے کانٹیکس میں یا ملاقاتوں کے کانٹیکس میں، جیسے دیکھیں نا ہم یہاں ملنے جاتے ہیں اپنے اداروں کے ساتھ، اس طرح بھی CIA وغیرہ یا اس کانٹیکس میں بھی دیکھا. تو آپ نہیں سمجھتے کہ یہاں بیٹھ کے کیا ان لوگوں کا کام تھا ایسے لوگوں سے ملنا؟ اور پھر وہ خاص طور پر وہ فیورٹ پرسنالٹیز بھی نہیں تھا، اس کو نکال بھی دیا تھا یہاں سے. دیکھیے صحافی کے طور پہ تو آپ سب سے ملتے ہیں نا، یعنی وہ آپ قدغن نہیں لگا سکتے. مطلب میں خود انڈین ڈپلومیٹ سے ملتا رہا ہوں، رشین سے ملتا رہا ہوں، ایرانیوں سے، یہ قدغن نہیں لگائی جا سکتی. اس میں تو آپ پہ ہے کہ آپ نے اس ایکسس جو آپ کو اگر ملی ہوئی ہے چاروں طرف، ایک کوئی بھی نامور صحافی ہوگا اس کو وہ ایکسس ملی ہوتی ہے. اس بات پہ آپ اس کو نہیں روک سکتے کہ آپ چونکہ انڈین سے ملے ہیں لہٰذا آپ فرض پھر یہ کر لیں کہ شاید یہ پاکستان کے خلاف بات ہو. کسی کی ملک کے ساتھ وفاداری، قوم نہیں میں کے یہ بات ساتھ نہیں کر رہا، جی، میں یہ بات نہیں کر رہا. تو وہ ڈیکلن والس وغیرہ جو ہے دیکھیں اس میں یہ ایک اور کسی اور نشست کے لیے یہ رکھ. چلے میں بات کچھ اور کرنا چاہ رہا تھا، آپ بات سمجھ گئے. پھر دوبارہ اس پہ انشاءاللہ گفتگو ہوگی. بہت شکریہ امتیاز گل صاحب، آپ کا وقت دیا گا. اجازت دیجیے گا. السلام علیکم، خدا حافظ، پاکستان زندہ باد.